मेरे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम गाइज़, आप कैसे होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी जगह पर ठीक ठाक से होंगे, अल्लाह के फजल से ठीक ठाक से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल से ठीक ठाक हूँ। तो मैं आपको अब ये दूर नदी में पहुँचा हूँ, बसंतगढ़ से नीचे उतर कर तो यहाँ आया हुआ हूँ। तो यहाँ पर दिखाऊँगा दरिया का पानी कैसे बह रहा है, इसको इधर उधर से क्रॉस करते जा रहा हूँ। तो क्रॉस करने का सिस्टम ये है कि आजकल जो है ये पानी जो है बहुत कम होता है, क्योंकि जाड़े का मौसम है। इस मौसम में बारिशें वगैरह कम होती हैं, ज़्यादा पहाड़ियों पे बर्फ़ जमी हुई है। तो जब जैसे जैसे गर्मी आएगी तो ये पानी जो है ये आएगा, पहाड़ियों से पानी आएगा। तो धूप की वजह से जब बर्फ़ पिघलती जाएगी तो पानी नदियाँ जो है ये आर पार क्रॉस नहीं हो सकेगी। लेकिन इस टाइम पर जो है ये नदी हम आर पार आसानी से कर सकते हैं। पानी में भी ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं होती है, पत्थर के ऊपर से हम इसको क्रॉस कर देते हैं। ये है, देखो ये है हमारा मंजर इस नाले का। ये है, ये मैं दिखा रहा हूँ, ये पार जो है देखो नाले के पार से जो लोगों की ज़मीन है और ऊपर पहाड़ी ऊंची दिख रही है। देखो ये दरख्त है, ये तो नाले के बीच में ही है। ये बड़ा दरख्त है, इसको काक बोलते हैं, चाँप भी बोलते हैं। ये दरख्त आगे तो बड़े दरख्त आ रहे हैं, ये सामने वाले ये दरख्त हैं, ये बहुत अच्छी लकड़ी होती है जलाने के लिए भी इसकी, और नई नई चीज़ें भी बनती हैं। ये देखने में तो ये ऐसे दिख रहा है, लेकिन ये लकड़ी जो बड़ी कीमती होती है। और इस साइड से देखो ऊपर से ये हम दिखा रहे हैं आपको, और ये हम आपको दिखाएंगे ये देवदार के दरख्त हैं। दरिया के ऊपर छोटे छोटे से दरख्त हैं, देखो दो दो तीन तीन जुड़ के लगे हुए हैं। ये मेरे दोस्तों ये देखो, ये है अल्लाह की कुदरत, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखो, अब सुबह सुबह ठंड में कड़ाके की ठंड है, लेकिन मुझे वीडियो का शौक़ था कि मैं जो है दरिया जो हमारे नीचे ये नदी बह रही है, ये छोटा नाला है, इतना कोई बड़ा नाला नहीं है, लेकिन इसकी लहर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो मुझे शौक़ था कि मैं जाऊँ, तो हिम्मत करके जाऊँ। ऊपर से तो नीचे हम आ ही आते हैं, लेकिन ऊपर जाने तक फिर हमें ये जो है थोड़ा मुश्किल होता है आना। ये देखो, ये हम क्रॉस कर रहे हैं, ये है बड़े बड़े तने, दरख्तों के तने दिखा रहे हैं। ये इसी रास्ते में से फिर हम वापस होंगे इंशाअल्लाह अज़ीम, अल्लाह के फजल से फिर इसको क्रॉस कर देंगे। यहाँ से क्रॉस होने की जगह है, लेकिन फिर दूसरी जगह पता नहीं हम क्रॉस कर भी सकेंगे क्योंकि नहीं कर सकेंगे, तो बड़ी बड़ी छलांगें लगानी पड़ती हैं। ये है पत्थर, कितने बड़े बड़े पत्थर हैं, लेकिन ये देखो तने, कितने बड़े बड़े तने यहाँ पर मौजूद हैं। तो ये पानी ने बहा कर इनको लाया हुआ है यहाँ पर। मैं पीछे भी दिखा चुका हूँ, लेकिन मेरी हो सकता है, मुझे डाउट है कि वो मेरी वीडियो जो है वो लेफ्ट हो चुकी है, क्योंकि उसको मैं एडिट नहीं कर सका अच्छी तरह से। तो देखते हैं, अगर बीच में होगी तो वो भी हम दिखाएंगे। ये वो पूरा मंजर आपको हमने दिखाया है, अब हम आपको दिखाएंगे यहाँ का मंजर। दिखाएंगे जहाँ ज़मीन है, ये जो ज़मीन दिखाऊंगा जहाँ पर बर्फ़ अभी जमी हुई है, ये ज़मीन जो है हमारे ही घर के बंदे जो हैं उनकी ज़मीन थी, जहाँ एक हमारी बूढ़ी माँ रहती थी, दादी माँ रहती थी। वो तकरीबन उसका कोई आगे ये बच्चे नहीं थे, ना लड़की थी ना लड़का था, तो इसलिए वो अकेली रहती थी।
لیکن یہ زمین جو چلایا کرتی تھی یہ جو ہے گرہاٹ، جس کو پہلے گرہاٹ، دیسی گرہاٹ جو ہوتا تھا، اس کا وہ جو نالی ہے، یہ اس نالی میں گرہاٹ کا پانی جہاں میں چل رہا ہوں، گرہاٹ کا پانی لایا جاتا تھا۔ یہ جہاں سے یہ میں چل رہا ہوں نا، یہ گرہاٹ کا پانی اس نالی میں سے آتا تھا۔ تو اب بیچاری وہ بوڑھی دادی ماں جو ہے وہ اس دنیا میں نہیں ہے، وہ اللہ کو پیاری ہو چکی ہے، کیونکہ ہر ایک انسان کو ایک دن یہاں سے جانا ہے، تو یہاں اس دنیا پر نہیں رہے گا، آخرت کا گھر جو ہے اصلی گھر میں چلے جانا ہے۔ تو بیچاری جب چلی گئی ہے تو اس کے جو چاچے جو لڑکے تھے اب وہ اس زمین کو آباد کر رہے ہیں، ان کو اس نے دے دی تھی۔ یہ ہے منظر ہم دکھا رہے ہیں، یہ زمین اس کے قبضے میں تھی دادی ماں کے۔ اس کو دادی ماں کا نام مساں تھا، مساں کے نام سے اس کو پکارتے تھے۔ دیکھو یہاں پر یہ مکان آگے آ رہا ہے، میں پورا یہ دکھاؤں گا آپ کو منظر۔ یہ ہے دیکھو یہاں گھاس لگایا ہوا ہے، اب جو لوگ اس کو آباد کر رہے ہیں انہوں نے گھاس لگایا ہوا ہے۔ یہ دیکھو یہ منظر ہے یہاں کا، یہ مکان تھا، یہ گھر تھا اس کا، اور اسی کے اندر گھاٹ چلایا کرتی تھی، چکی چلایا کرتی تھی اور لوگوں کو آٹا دیا کرتی تھی، یعنی آٹا پیس کے لوگوں کو دیتی تھی۔ تو اب وہ اس دنیا میں نہیں ہے میرے بزرگ دوستو۔ یہ ہے ہمارا جینا، یہ ہے ہماری زندگی، یہ دکھا رہا ہوں۔ اسی کے اندر، اس مکان کے اندر وہ زندگی بسر کیا کرتی تھی، لیکن آج وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اپنے اللہ کے پاس چلی گئی ہے۔ یہ ہے دیکھو گرہاٹ، یہ ہے گرہاٹ کے نیچے کی، اس کو شوالی بولتے ہیں، یہاں سے پانی نیچے چلا جاتا تھا، اور یہاں ادھر یہ گرہاٹ، یہ ہے گرہاٹ چلتا تھا۔ اور اندر جا کے میرے بزرگ دوستو میں آپ کو یہ دکھانے والا ہوں کہ اندر یہ جو چکی جو ہے کہاں تھی، کسی تھی، کہاں یہ رہنے کا اثر بسر تھا۔ یہ ہے چکی میرے بزرگ دوستو، یہ دیکھو چکی ہے یہاں رکھی ہوئی ہے، یہ نیچے والی چکی بھی دکھ رہی ہے، اور جہاں یہ چکی چلتی تھی بہت اچھا آٹا، ہم بھی اس گرہاٹ پر آیا کرتے تھے اور بہت اچھا سا آٹا لے جاتے تھے دادی ماں سے۔ یہ ہے گرہاٹ کے اوپر، بھی اس کو ڈل بولتے ہیں، یعنی مکیں ڈالنے والا برتن ہوتا ہے، جہاں سے گرہاٹ میں مکوں کی سپلائی ہوتی ہے۔ دیکھو یہ ہے، اب یہ بیچاری بیران پڑی ہوئی ہے۔ آج کل کا زمانہ جو ہے لڑکے کم اس طرف توجہ دیتے ہیں، تو بوڑھی ماں اپنی 80 سال یا 90 سال کی عمر گزار کر یہاں سے چلی گئی اس دنیا سے۔ اور یہ تھا مکیوں کا تول جوخ کرنے کا یہ مقام تھا، اور یہ دروازہ ہے، اور یہ اس سائڈ جو ہے وہ بوڑھی ماں رہا کرتی تھی، اس کا رہنے کا یہ تھا، یہ رہنے کا اتنا اچھا بنایا ہوا ہوتا تھا مٹی لگا کے، لیکن آج یہ برباد ہو کر کے رہ گیا ہے میرے بزرگ دوستوں۔ میں دکھا رہا ہوں، ایسا منظر آپ کو دیکھنے میں نہیں آئے گا، اور یہ ایک اللہ کی طرف یاد دلانے والی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اس سائڈ بھی آؤں گا اور اس سائڈ بھی چلتا چلتا آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ ہے اس کا بوڑھی ماں کا بیچاری کا مکان، اب یہ رہنے کے قابل ہو چکا ہے، اگر اس کو ریپیئر نہیں کی جائے گی تو یہ گر بھی جائے گا، گر ہی گیا ہے، اوپر سے بھی ٹوٹ گیا ہے، رہا ہی نہیں ہے بالکل۔ تو یہ میں دکھا رہا ہوں آپ کو، اس سے اوپر بھی آپ کو، یہ تھا اس کا رہنے کا مقام میرے بزرگ دوستو۔ یہ دیکھو نالا ہے، اس پاس میں اکیلی بھی رہا کرتی تھی۔ ہم تو رات کو یہاں رہ بھی نہیں سکتے ہیں، تو وہ بوڑھی ماں دادی جو تھی وہ اس ادھر رہتی تھی اور کیسے کیسے زندگی بسر کرتی تھی۔ یہ یہاں پر رہ کرتی، یہ زمین تھی اس کی، اوپر تک پوری زمین اس بوڑھی ماں کی تھی۔ آپ یہ ان کے بھتیجوں کے پاس ہے، اس نے ان کو دے رکھی ہے،
اور ابھی ان کے قبضے میں ہے. تو آپ کو جہاں رہ کر زندگی گزار کر اللہ کو پیاری ہو چکی ہے. اس کو 2 سال تقریباً ہو چکے ہیں. یہ